اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم ربنا لا تجعلنا فتنه للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ونجنا برحمتك من القوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الفاسقين اللهم اني اسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم اني اسالك ايمانا كاملا ولسانا ذاكرا اللهم اني اسالك ايمانا كاملا وعلما نافعا وعملا صالحا اللهم اني اسالك ايمانا كاملا ورزقا حلالا طيبا ورزقا واسعا اللهم اني اسالك ايمانا كاملا واولادا صالحا وعمرا طويلا اللهم اني اسالك ايمانا كاملا وتوبه قبل الموت وراحه بعد الموت اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد صلاه ترجينا بها من جميع الاهوال والافات وتغوي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم مولا تعالى خالق الكائنات رب العالمين हम लोग गुनहगार हैं नाकार हैं तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में हैं मौला ताला तू अपनी रहीम करीम सदके में हमारे गुनाहों खताओं को माफ फरमा मौला ताला इस महफिल मुबारका में हम लोगों ने पढ़ने में सुनने में सुनाने में यहां पर हाँ
حاضر ہونے میں حاضرین مجلس کی جانب سے بھی اور صاحب محفل کی جانب سے بھی مولا تعالیٰ کوئی اگر خطا غلطیاں ہوئی تو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم صدقے میں معاف فرما دے. مولا تعالیٰ تو اپنے رحیم کریم صدقے میں ہمیں معاف فرما دے. ہم گناہوں کے پتلے ہیں, ہم خطاؤں کے پیکر ہیں, اپنے رحیم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے دوہیل اور صالحین کے صدقے دوہیل, سلطان الہند کے صدقے دوہیل, تمام مشائخ علام بزرگان دین کے صدقے دوہیل ہمارے گناہوں خطاؤں کو معاف فرما دے اور ہمارے اس محفل مبارکہ کو قبول فرما لے اور مدرسہ زہیر العلوم کو دن دونا رات چوگنا تو ترقی عطا فرما اور ان کے خاندان جناب ظہیر حسن صاحب کے, جناب سید ظہیر صاحب کے آل اولاد کے ان کے عمر میں ترقی عطا فرما, عمر میں برکت عطا فرما, علم میں برکت عطا فرما, ایمان کی برکت عطا فرما اور جتنے بھی اس محفل مبارکہ میں شریک ہوئے ہیں دامے درمے قدمے سخنے جن لوگوں نے بھی حصہ لیا مولا تعالیٰ ان کو بھی دین دنیا کی تمام جائز عبادتوں کو پورا فرما دے, ایمان کی ترقی عطا فرما دے. مولا تعالیٰ تو بانی مدرسہ اور بانی محفل کو ہر طرح سے دین دنیا کے تمام بلائیا طرفات سے محفوظ فرما اور تمام جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات پر خصوصی فضل و کرم فرما اور مدرسہ ظہیر العلوم کو ہر طرح سے ہر طرح سے ترقی کی منزل پر قائم گامزن عطا فرما اور یہاں کے مدرسین کو تو وہ حوصلہ عطا فرما اور ہمارے قرب و جوار کو بھی وہ جو ہے وہ زندہ تمنا عطا فرما اس بنجر زمین میں جیسے ظہیر سید ظہیر صاحب کے اولادوں نے ان کی آل اولادوں نے جس طرح سے اس بنجر زمین کو تیرے اسلام کے لیے تیرے قرآن کے شجر کو جو ہے اس بنجر زمین میں مولا تعالیٰ تعالیٰ انہوں نے انعقاد کیا ہے ان کی ہر طرح سے دن بنا رات چلا ترقی عطا فرما. جو مدرسہ دسیوں سال میں ترقی نہیں عطا کر پاتا, جو مدرسہ دسیوں سال سے اتنا ترقی نہیں ترقی پا پاتا آج اس سرزمین پر جناب ظہیر صاحب کے اولادوں نے جس طرح سے محنت اور مشقت اور اپنی ذاتی رقم لگا کر تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین مدین کے خاطر اعلیٰ حضرت کے مشن کے خاطر ہمارے علماء کی جو ہے ان کی دل افزائی کے خاطر اور سجن اسلام کی آبیاری کے خاطر اپنے دن دونا رات چونا ترقی جو ہے اپنی ذاتی مالی سے صرف خرچے کر کے جو ہے اس مدرسے کو ترقی عطا فرمایا. مولا تعالیٰ ایسے تمہیں تو ان کو ترقی عطا فرمایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سے اور ہم لوگوں کو بھی اس میں ہر طرح سے حصہ لینے کی توفیق عطا فرمایا. اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا سيد الله يا الله يا رحمان يا رحيم دل مارا کوئی مستقيم بحق دیا کا نام بود بھیا کا نستعین. مولا ہم سب کو ایک اور نیک بنا, ہم میں سے جو لوگ بیمار ہیں شفا عطا فرما, جو پریشان حال ہیں کی پریشانی دور فرما, جو مقروض ہیں بارے طرز سے نجات عطا فرما, عالم اسلام کا بولبالا فرما, کفر و طغیان کا منہ کالا فرما, مسلمان جہاں پر بھی مظلومیت کا شکار ہیں مسلمانوں کی مظلومیت کو دور فرما. مولا ہمارے اس ملک کے اندر امن و شانتی پیدا فرما, ہم سب کے جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرما. مولا ہمارے مسلم مساجد کی حفاظت فرما, ہمارے مدارس کی حفاظت فرما, ہمارے خانقاہوں کی حفاظت فرما. مولا اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب کے سلسلے میں خاص طور پر مدرسہ ظہیر العلوم کو دن دوگنا چوگنی ترقی عطا فرما, اس کے بانیان کو, اس کے جو لوگ اہتمام میں ہیں, جن لوگوں نے بھی اپنی ذاتی زمین اپنی ذاتی رقم خرچ کر کے مولا تیرے پیارے حبیب کا یہ چمن آباد کیا ہے ان کے پورے خاندان کو ان کے متعلقین کو ہمیشہ شاد اور آباد فرما. مولا نبی رحمت تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ اور طفیل ہم سب کو حج بیت اللہ کے دورے سے مالا مال فرما, حضور نور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مقدسہ منورہ کی زیارت نصیب فرما. مولا جن بچوں نے آج قرآن پاک کو یاد کیا ہے, جن کے سروں پر آج دستار بندی ہے, مولا انہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے قرآن پاک کا حافظ بنا دے, قرآن پاک کو پڑھنے اور مولا اس کے ساتھ ساتھ ان کو قرآن پاک کے حافظ کے ساتھ ساتھ اس کا عالم بنا دے اور اس پر عمل کرنے کے لیے ان کو عامل بنا دے. مولا نبی کریم کے صدقے میں جن لوگوں نے ان بچوں کو پڑھایا ہے, جن لوگوں نے اس کے پڑھانے میں تعاون کیا ہے, سبوں کو دارین کی سعادت و سے مالا مال فرما, ان کے اساتذہ کو, ان کے والدین کو مولا دارین کی سعادتوں سے مالا مال فرما. مولا یہاں پر جو لوگ بھی آئے ہوئے ہیں سننے کے لیے اس ٹھنڈی کی رات میں, اس پریشانی کے عالم میں, اس خراب موسم میں, مولا سبوں کے دلی جائز مقاصد کو پورا فرما, سبوں پر اپنی رحمت نازل فرما. الفاتحہ.
قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا حبيبنا شفيعنا مولانا بارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم السلام عليكم السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ حاضرین السلام علیکم و رحمۃ اللہ